یہی عناصر جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے کیا کیا 14 اگست کو فل اسکرین میں دکھا دیں میں معذرت چاہتا ہوں اپنے ناظرین سے لیکن میں یہ تصویریں دکھانا ضروری ہیں انہوں نے پاکستان کا ان کی افغان آرمی کے لوگوں نے جی پاکستان کے جھنڈے کی بے حرمتی کی کابل میں یہ وہی قرضی باقیات ٹھیک ہے یہ میں انتہائی دل پہ پتہ اور پھر پاکستان کی کرنسی کو انہوں نے آگ لگائی اور یہ وہی گروپ جو ٹی ٹی پی کے وہاں بیٹھے ہیں جو امن مذاکرات کو خراب کرنا چاہ رہے ہیں جو اپنی حکومت کے اپنے لوگوں کے دشمن ہیں جو چاہ رہے ہیں کہ جنگ جدل انہوں نے پاکستان کی بھرمتی کی خاموشی ٹھیک ہے ہماری طرف سے میں صرف ہی دکھا رہا ہوں دل پہ پتھر کے اس کو اس تصویر کو ہٹا دیں اس تصویر کو ہٹا دیں ہمارے پروڈیوسر انہوں نے اس کے بعد پاکستان کی کرنسی اور قائد اعظم محمد علی جناح کا انہوں نے ان کا ایک علامت بنا کے اس کو بھی آگ لگائی کابل کے اندر کل اور آج وہاں پہ انہی لوگوں نے جو پاکستان کا جھنڈے کے اوپر پیر رکھے کھڑے انہی لوگوں نے یہی لوگ سیم انہوں نے آج وہاں پہ بھارت کا جھنڈا لگا دیا تھوڑے سے لوگ ہیں لیکن بھارت کا جھنڈا انہوں نے یہ جھنڈا لے کے روڈ پہ کھڑے ہیں انڈیا کا آج 15 اگست تو انڈیا کا یہ وہی لوگ یعنی وہی لوگ جو جن کے ہاتھوں بومنگ ہوئی ہے جو ایریل اسٹرائک کو جنہوں نے یعنی اب آپ دیکھیں کیسے وہ تانے بانے سارے مل رہے ہیں انہوں نے اپنے مظاہرے کو کور نہیں کرنے دیا جو لوگ چیختے رہ گئے کہ یہ ایریل اسٹرائک ہے یہ گاڑی کا دھماکہ نہیں ہے پھر ان کے علماء نکل کے آتے ہیں پاکستان کے خلاف جہاد کا اعلان کرتے ہیں ان کو اسپانسر کر رہی ہے پیچھے ان کے انٹیلیجنس کے کچھ لوگ قرضی باقیات وہ پریشر بلڈ ہوتا ہے اشرف غنی بھی اس کے آگے گرتے ہیں جنرل دوستوں نے بھی آج بیان دے دیا پاکستان کے خلاف عبداللہ عبداللہ نے دے دیا اور پھر اس کے بعد انہوں نے اس کے بعد پاکستان کے خلاف جہاد کا اعلان ہوتا ہے پھر اس کی حمایت ٹی ٹی پی یعنی پاکستان والے طالبان کرتے ہیں افغان طالبان چیخ رہے ہیں ہم نے نہیں کیا ان کا بیان غائب پاکستانی طالبان کا آگے اور ساتھ ہی پھر جھنڈا جلا دیا ساتھ ہی پھر انڈیا کا فلیگ لہرا دیا اب ان حالات میں یہ بس میں نے ایک صرف سٹوری بتائی ہے کہ اب کیا ہوگا واٹ نیکسٹ میں نہیں جانتا لیکن چائنا کی طرف سے کہا گیا ہے کہ مذاکرہ شروع کریں امریکنز کہہ رہے ہیں مذاکرہ شروع کریں لیکن یہ اچانک ایک ڈرٹی گیم شروع ہو گیا ہے جس کا براہ راست پاکستان کی سیاست پہ اثر ہوگا کیونکہ پاکستان کے سیاستدان ڈبل گیم کر رہے ہیں پاکستان کی سیاستدان پرائیویٹلی ان سے کچھ اور کہہ رہی ہے کہ پریشر بڑھاؤ اچھا گالیاں دو پاکستان کی فوج یہ ماؤتھ بھی کھول کے رکھو اس طرف اور آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے سیاستدان وہاں گئے تھے تو وہاں جا کے کرزئی صاحب سے ملاقات میں اور عبداللہ سے ملاقات میں وہ کہہ کر آئے تھے یہ ساری باتیں جن میں عمل درآمد ہو رہا ہے کہ کیا پاکستان کے ساتھ تو مذاکرات میں لگے ہوئے مذاکرات نہیں یہاں سے چک کے رکھو پاکستان کی فوج کو یہاں انگیج کر کے رکھو تو اور وہ کیسٹس وغیرہ ان کی ریکارڈ ہو گئی تھی میں یہ بات پھر دوبارہ دہرا دوں کہ دو پارٹیاں آنے والے دنوں میں دو پارٹیاں پختونستان کا نعرہ لگانے والی ہیں پختونستان کا نعرہ وہ پھر لگانے والی ہیں وہ چلے گا یا ٹائم ٹائم فش ہو جائے گا میں یہ نہیں جانتا لیکن وہ ایک کے تو ایک پارٹی جو ہے وہ تو بلوچستان کے اندر اقتدار کے اندر بھی ہے اور دوسری پارٹی کے پی کے اندر